بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں فریش ٹپس اینڈ ٹرکس۔ ویلکم کرتا ہوں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ ویڈیو میں ہم آپ کو سکھائیں گے کہ پی ڈی ایف فائل یا ایکسل فائل کیسے کنورٹ کریں گے، پی ڈی ایف کو یا جے پی جی فائل یا ایچ ٹی ایم ایل فائل۔ انہی فائل میں آپ کو ایک زبردست سافٹ ویئر کے بارے میں سکھاؤں گا۔ اس سے پہلے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ آپ ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور ساتھ ساتھ بیل کا آئیکن بھی دبائیں تاکہ آپ سے لیٹسٹ ویڈیو مس نہ ہو۔ بنا ٹائم ویسٹ ہم چلتے ہیں ویڈیو کی طرف۔ ویڈیو میں ہم آپ کو سکھائیں گے کہ ایکسل ٹو پی ڈی ایف کیسے کنورٹ کریں گے، اور ورڈ فائل پی ڈی ایف کو کیسے کنورٹ کریں گے، جے پی جی فائل کیسے کنورٹ کریں گے، ایچ ٹی ایم ایل فائل کیسے کنورٹ کریں گے۔ میں آپ کو ایک زبردست سافٹ ویئر کے بارے میں سکھاؤں گا کہ بہت خوبصورت سافٹ ویئر ہے۔ میں نیٹ پہ کام کر رہا تھا اور میرے سامنے آ گیا۔ میں دل میں آیا کہ اپنے پیارے دوستوں سے یہ شیئر کروں گا۔ تو دوستو، پہلا آپ اپنا کروم اوپن کریں۔ کروم اوپن کرنے کے بعد میں آپ کو آپ کی آسانی کے لیے میں نے ورڈ میں بھی لکھا ہے یہاں پر، تاکہ آپ کو اچھی طرح سے دیکھ سکے۔ اس سے لنک کاپی کرے، ٹھیک ہے؟ میں ڈسکرپشن میں لنک بھی دوں گا، وہ اپنے براؤزر میں پیسٹ کرے تو لنک اسے لے لے اور براؤزر میں پیسٹ کرے تو آپ کو بھی وہی سافٹ ویئر آ جائے گا۔ میں یہ لنک ڈسکرپشن میں دوں گا، آپ چیک کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو دوستو، یہاں پر ہم آتے ہیں براؤزر میں اور یہاں پیسٹ کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ میں نے یہاں پر پیسٹ کیا اور انٹر کیا۔ انٹر کرنے کے بعد یہاں پر میرے پاس کھلا ہے ilovepdf.com/pdf_2_world، ٹھیک ہے؟ تو دوستو، میں آپ کو یہ دیکھو، کنورٹ ٹو پی ڈی ایف، جے پی جی ٹو پی ڈی ایف، ورلڈ ٹو پی ڈی ایف، فار فائنڈ ٹو پی ڈی ایف، ایکسل ٹو پی ڈی ایف، ایچ ٹی ایم ایل ٹو پی ڈی ایف۔ تو میرے پیارے دوستو، کنورٹ فرام پی ڈی ایف ٹو جے پی جی، پی ڈی ایف ٹو ورلڈ، پی ڈی ایف ٹو پاور پوائنٹ، پی ڈی ایف ٹو ایکسل، پی ڈی ایف ٹو پی ڈی ایف سلیش اے، ٹھیک ہے؟ اس سافٹ ویئر میں بہت اچھے طریقے سے یہ ورلڈ فائل کنورٹ کرتے ہیں، جے پی جی بھی کنورٹ کرتے ہیں بہت آسانی کے ساتھ۔ یہ بہت بیوٹیفل ہے میرے پیارے دوستو، یہ آپ کے لیے بہت مفید ہے۔ بہت آسانی کے ساتھ آپ اپنا فائل کنورٹ کر سکتے ہیں، پی ڈی ایف کو اور پی ڈی ایف جے پی جی کو بھی کنورٹ کر سکتے ہیں۔ یہ بہت اچھا ٹرکس ہے، میں آپ کو اس کے بارے میں سکھاؤں گا۔ لیکن میں ورلڈ فائل میں کنورٹ کرتا ہوں آپ کو سکھانے کے لیے، ٹھیک ہے؟ میں ایک فائل کنورٹ کرتا ہوں ورلڈ کا، ٹھیک ہے؟ میں یہاں پر کلک کیا تو یہاں پر سلیکٹ ورلڈ فائل پر کلک کریں، ٹھیک ہے؟ ہمارے پاس ایک میں ایک سی وی کنورٹ کرتا ہوں، ٹھیک ہے؟ شان کے نام پر جو سی وی ہے میں اوپن کرتا ہوں، ٹھیک ہے؟ تو دوستو، میرے پاس وہ فائل آ گیا، ٹھیک ہے؟ اور اس فائل یہاں پر کنورٹ ٹو پی ڈی ایف پر کلک کریں، ٹھیک ہے؟ میں ورڈ کا فائل دوبارہ لیتا ہوں، ٹھیک ہے؟ یہاں پر میں نے جو پی ڈی ایف ٹو ورلڈ کا جو ویب سائٹ لکھا ہے، یہاں پر میں اس کو کنورٹ کرتا ہوں پی ڈی ایف میں، ٹھیک ہے؟ میں نے اوپن کیا یہ، ٹھیک ہے؟ ابھی کنورٹ کرتا ہوں، چلو یہ کنورٹ ہو گیا۔ ٹھیک ہے، میں نے اس پر کلک کیا، یہ سی وی ہے،
ठीक है, ये फाइल मैंने कन्वर्ट किए वर्ड में, जो ये फाइल्स लिखे थे मैंने उसको कन्वर्ट किए, ये तो पीडीएफ में कन्वर्ट हो गया। ठीक है ठीक है, मैं आपको एक और फाइल भी कन्वर्ट करता हूँ। ठीक है, आपकी एक दूसरा फाइल भी मैं कन्वर्ट करता हूँ वर्ष का, मैं यहाँ से एक सीवी को कन्वर्ट करता हूँ। ठीक है, मैं ये सीवी लेता हूँ। ठीक है, मैंने ये सीवी ले लिया और पीडीएफ कन्वर्ट पर क्लिक किया। ठीक है, ये वर्ड का फाइल था और मैंने पीडीएफ को कन्वर्ट किया। बहुत आसान तरीका है, सिंपल दोस्तों, ये बहुत आसान है और बहुत अच्छा तरीका है। आई लव पीडीएफ बहुत अच्छा सॉफ्टवेयर है, आपके लिए बहुत मुफीद है और बहुत अच्छा है और बहुत इंटरेस्टिंग है आपके लिए। बहुत आसान सॉफ्टवेयर है और बहुत आसानी के साथ आप ओपन कर सकते हैं और अपना फाइल कन्वर्ट कर सकते हैं। ठीक है, फर्ज कर मैंने ये फाइल कन्वर्ट किया मोहम्मद के नाम पर, जो सीवी है मैं ये कन्वर्ट कर दिया और मैं पीडीएफ, जो ये पीडीएफ में आ गया मैं उसको ओपन करता हूँ। ठीक है ये आ गया है, ये सीवी है, मैंने इसको कन्वर्ट किया। ठीक है दोस्तों, मैंने बहुत आसानी के साथ ये कन्वर्ट किया। ठीक है ये हमारे साथ ये पीडीएफ फाइल है, इसको देखो इसको देखो, मोहम्मद हुसैन सीवी लॉन्ग पीडीएफ, ये पीडीएफ को बहुत आसानी के साथ कन्वर्ट हो गया। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगी, बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो थी और इससे फ़ायदा उठाइए और अपने दोस्तों से भी शेयर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़।